नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि मेरी सारी बहनों को बात समझ में आ गई होगी कि तफसीर है, नाजरा है, तजवीद है, क़िरात है, इसके अलावा जो है वो वर्किंग लेडीज़ के लिए भी है और लिसनर्स के लिए भी है। इसके अलावा मैं आपको आज जो है वो एक कुछ बातें बताना चाहती हूँ कि शायद कि उतर जाए मेरे दिल में तेरी बात, कि इसके बारे में मैं आपको ये बताना चाहती हूँ बहनों के देखें, ये आप इस चीज़ को नहीं देखें कि मैं 40 मिनट दे रही हूँ, मैं 1 घंटा दे रही हूँ या मैं 30 मिनट दे रही हूँ। आप इस चीज़ को नहीं देखें आप, मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल देती हूँ कि आप ये देखें कि आप दुनिया की ज़िंदगी के लिए क्या करती हैं, वक्त निकालती हैं और जो है आप क्या करती हैं, सारे कामों को करती हैं, अपनी सेविंग करती हैं, लेकिन आपका क्या होता है, जैसे ही, मैं आपको नहीं कह रही, ये एक हकीकत है, इट्स ट्रू, कि आपकी जैसे ही आँख बंद होती है सारा कुछ आपका यहीं का यहीं धरा का धरा रह जाता है। इवन के हमारे जिस्म के कपड़े भी उतर जाते हैं और वो भी कट करके उतरते हैं। तो आप उस वक्त को याद कीजिए और उस वक्त को सोचेंगे, यार ये हर वक्त तो हर किसी के साथ आएगा और हर किसी को इस प्रोसेस से गुज़रना है। तो बेहतर नहीं है कि मैं अपनी आखिरत के लिए, अपनी आखिरत के बैंक में भी कुछ सेव कर लूँ, और ये जो आप वक्त लगाएंगे कुरान के सीखने में, चाहे वो किसी भी फॉर्म में हो, चाहे नाजरा की फॉर्म में हो, चाहे तजवीद की फॉर्म में हो, चाहे क़िरात की फॉर्म में हो, चाहे तफसीर की फॉर्म में हो, चाहे हदीस की फॉर्म में हो, चाहे फ़िक़्ह की फॉर्म में हो, तो आपको इसके क्या फ़ायदे मिल रहे हैं? एक तो ये कि सबसे पहली बात ये कि आपकी जो है, आपको ज़हनी और जिस्मानी सुकून मिलेगा। ये मेरा आपको चैलेंज है कि जिस दिन से आपने कोर्स को ज्वाइन किया और पढ़ना शुरू किया, आप यकीन माने आप अपनी दुनियावी ज़िंदगी की जो परेशानियां हैं, जो तकलीफ़ें हैं, वो सारी आपकी साइड लाइन हो जाएंगी और आप भूल जाएंगी और आप सिर्फ कुरान के अंदर उसको सीखने में, उसको याद करने में ही इतनी महफ़ हो जाएंगी, इतनी महू हो जाएंगी कि आपको फ़िलहाल कुछ भी याद नहीं रहेगा। आपके तमाम मसाइल एक तरफ होंगे और आपका कुरान और आपकी लर्निंग एक तरफ होगी। एक बात। दूसरी बात यह है कि ये आपकी सबसे बड़ी सेविंग होगी। किस तरीके से सेविंग होगी कि देखें, आप दुनिया की सेविंग करती हैं, अपने बैंक में, अपने अकाउंट्स में जमा करती हैं, सब कुछ करती हैं, लेकिन आपकी आंख बंद होते ही दूसरे लोग उस पर कब्जा कर लेती हैं। लेकिन ये जो सेविंग है, ये जो इन्वेस्टमेंट आप करेंगी अपने लिए, अपनी ज़ात के लिए, अपने कुरान के लिए, अल्लाह के लिए, जो आप ये अपने ऊपर जो माल खर्च करेंगी, तो आप ये देखें, यही माल आप आखिरत के बैंक में सेव करिए, जो ना कभी कम होगा, ना कभी कोई चोरी होगा, ना उसके अंदर कोई कटौती होगी, बल्कि वो डे बाय डे बढ़ता जाएगा और उसका सवाब ऐसे होगा जैसे कि उहद पहाड़ के बराबर। मेरी वो बहनें जिन्होंने हज किया हुआ है, जिन्होंने उम्रा किया हुआ है और उन्होंने उहद पहाड़ की ज़ियारत की है और उन्होंने देखा हुआ है, तो उन्हें खुद अंदाज़ा होगा कि उहद पहाड़ कितना बड़ा पहाड़ है, उसकी ऊंचाई है, उसकी जो गहराई है, उसकी जो वर्थ है वो कितनी बड़ी है कि ताहद्दे निगाह है कि ना हमारी दुनियावी आंखें उसको ना देख सकती हैं और ना ही उसका को अपनी आंखों में जो है वो मुहित कर सकती हैं, उसको कवर कर सकती हैं। तो आप अंदाज़ा करें कि ये जो आपकी फ़िलहाल की जो आपकी इन्वेस्टमेंट है, ये किस तरीके की है कि आपने जो ये चीज़ आपने जो दी है, ये क्या है, ये सारी अल्लाह के रास्ते में आप दे रही हैं, अल्लाह को कर्ज दे रही हैं। व इन तुक़रिज़ुल्लाह क़र्ज़न हसना फ़युज़ाइफ़ु लहू अज़आफ़न कसीरा। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि कौन है जो मुझे कर्ज दे, और जो मुझे 1 रुपये का कर्ज देगा तो मैं उसको 70 गुना और 100 गुना बढ़ाऊँगा। तो आप इस बात को देखें और तहैया करें कि ये आपका आखिरत का जो है वो सेविंग है, आपका आखिरत का अकाउंट है, जिसके अंदर आप जो है वो कुछ सेव कर रही हैं। दूसरी बात, 2 बातें हो गई। पहली बात सुकून का मिलना, दूसरी बात आखिरत के बैंक में सेविंग करना। तीसरी बात की तरफ आते हैं। तीसरी बात क्या है कि आप जब कुरान से जुड़ती हैं
تو قرآن کی جو رحمتیں ہیں وہ آپ کو آہستہ آہستہ محسوس ہونا شروع ہوں گی، اور یہ وقت آپ کا ایسا ہوگا کہ آپ کا دل چاہے گا کہ یار بس یہ وقت آ جائے، آپ جلدی جلدی سارے کام وائنڈ اپ کر رہی ہوں گی اور آپ کہہ رہی ہوں گی کہ میری کلاس کا ٹائم ہو رہا ہوگا۔ آپ کو اتنی اٹیچمنٹ ہو جائے گی، اتنی محبت ہو جائے گی قرآن سے کہ آپ وقت سے پہلے جو ہے وہ تیار ہوں گی، اور اپنے آپ کو، اور آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کام کرتے ہوئے آپ کو یہ ہوگا کہ مجھے کلاس لینی ہے، اور کلاس میں مجھے سبق ملا تھا اور مجھے اس سبق کی لرننگ کرنی ہے، اور آپ اتنا اپنے آپ کو مطلب اچھا محسوس کریں گی کہ آپ کو اپنے یہ جو دنیا کے سارے مسائل ہیں، مشاغل ہیں، آپ ان سے کچھ فی الوقت جو ہے وہ کچھ دور ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس کے علاوہ آپ کے ساتھ کیا ہوگا کہ یہ وقت جو آپ کا 30 منٹس کا ہوگا، 40 منٹس کا ہوگا یا 1 آور کا ہوگا، تو یہ وقت آپ کا ایسا وقت ہوگا جو اللہ کے گھر میں مرنے کے بعد آپ سے اس کی پوچھ نہیں ہوگی، اس کا سوال نہیں ہوگا کہ میں نے جو تمہیں وقت دیا تھا، جو زندگی کے جتنے بھی آپ نے 30 سال، 40 سال، 50 سال، 60 سال، جس کی جتنی بھی عمر ہے، اس نے جو بھی سال گزارے ہیں، اس کے ایک ایک لمحے کا اس کو حساب دینا ہے، لیکن وہ اس وقت کا حساب اللہ نے معاف کر دیا ہے جو وقت اس نے اللہ کے دین کے سیکھنے میں لگایا ہے، جو وقت اس نے اللہ کے قرآن کو سیکھنے میں لگایا ہے، جو وقت اس نے اللہ کی حدیث کو پڑھنے میں لگایا ہے، جو اس نے مسئلے مسائل کو سیکھنے کے لیے لگایا ہے۔ اور آخری بات آپ کو یہ بتا دوں کہ ایک مسئلے کا فقہ کے ایک مسئلے کا سیکھنا 1000 مقبول نوافل سے بڑھ کر ہے، یعنی کہ 1000 اگر آپ نوافل پڑھیں، جو کہ ہم میں سے، آپ میں سے کوئی نہیں پڑھ سکتا، نہ کسی نے پڑھے ہوں گے، اور اگر کوئی کوشش بھی کرے تو وہ مہینوں میں جا کے پڑھے گا، تو وہ 1000 نوافل جو اگر اس نے پڑھ بھی لیے تو اس کو یہ نہیں پتا کہ پتہ نہیں قبول بھی ہوئے یا نہیں ہوئے، لیکن یہاں پہ اللہ کا وعدہ ہے کہ میں ایک مسئلے کو اگر تم نے سیکھا ہے، دین کے میرے دین کے ایک مسئلے کو تم نے سیکھا ہے، تو میں اس کا ثواب تمہیں اتنا دوں گا کہ 1000 نفل تم نے جو پڑھے ہیں اس کو میں نے قبول کیا ہے، اس کے برابر اس ایک مسئلے کا سیکھنے کا ثواب ہے۔ تو آپ اندازہ کریں کہ کتنی بڑی فضیلت ہے آپ کے لیے، اگر آپ لوگ اتنے مطلب فضائل سننے کے باوجود اگر بھی میری کوئی بہن اس بات سے اتفاق نہ کرے اور وہ اپنی دنیاوی مصروفیت کا رونا روئے، تو میں نہیں سمجھتی کہ اس کا یہ رونا اور اس کا یہ کہنا کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے، میرے پاس مصروفیت بہت ہے، یہ جائز ہوگا، کیونکہ اللہ آپ کو جب تک آپ کو پتہ نہیں تھا، تو جب تک تو آپ کو اللہ نے چھوڑ دیا، اللہ نے معاف کر دیا، لیکن جب ایک عالم کے ذریعے آپ نے یہ بات سن لی کہ قرآن کے سیکھنے میں، تفسیر کے سیکھنے میں، حدیث کے سیکھنے میں آپ کے لیے کیا کیا فضائل ہیں، کیا کیا اللہ نے خوشخبریاں رکھی ہیں، تو آپ کے لیے جائز نہیں ہوگا کہ کوئی انسان یہ کہہ سکے، میری کوئی بہن یہ کہہ سکے کہ نہیں اللہ مجھے تو پتہ نہیں تھا، اگر مجھے پتہ ہوتا تو میں ضرور سیکھتی، تو ایسا نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے گھر میں پھر آپ کی پکڑ ہو جائے گی، کیونکہ اب آپ نے سن لیا، اب آپ کو پڑھانے والے بھی مل رہے ہیں، آپ کو فیسلٹیز بھی ہیں، آپ کو کہیں جانا نہیں ہے، کہیں آنا نہیں ہے، آپ نے صرف اپنے موبائل فون پہ آپ نے کلک کرنا ہے اور آپ نے دین کو سیکھنا شروع کر دینا ہے۔ اس سے زیادہ اللہ پاک آپ کو کیا سہولت دیں گے، کس طریقے سے آپ کے گھروں میں آپ کو دین پہنچائیں گے، اس سے بڑھ کر تو آپ کے لیے اللہ تو نہیں کچھ کر سکتے نا۔ تو اس لیے اب آپ میری بہنیں، آپ سمجھیں اس بات کو، سوچیں، اس میں اللہ کے دین کے سیکھنے میں بہت زیادہ فضائل ہیں، بہت زیادہ خیر و برکات ہیں، لیکن جو بہت بڑی بڑی مین برکات تھیں بہت زیادہ ہیں، اتنی کہ میں بیان نہیں کر سکتی، میں کسی اور دن اس کے بارے میں بیان کروں گی۔ جیسے جیسے آپ لوگ جوائن کریں گے، پڑھنا شروع کریں گے، آپ کو خود ان کی برکات نصیب ہونا شروع ہوں گی، آپ کو خود اندازہ ہوگا۔ میرے پاس تو الفاظ نہیں ہے کہ میں ان کے خیر و برکات آپ کے سامنے عرض کر سکوں، تو مجھے لگا کہ یہ 4 باتیں ہی اگر کسی سمجھنے والے کے لیے، ہمارے ایک بہت بڑے رائٹر ہیں مولانا حکیم محمد اختر
اختر صاحب وہ اور مولانا اشرف علی تھانوی صاحب وہ کہتی ہیں کہ عقل مند کے لیے تو ایک بات ہی کافی ہوتی ہے اور بے وقوف کے لیے تو دفتر کے دفتر بھی بیکار ہیں. تو مجھے امید ہے کہ میری بہنیں عقل مند ہیں اور ان کے لیے یہ جو میں نے 4 فضائل بیان کی ہیں یہی کافی ہوں گے. امید ہے کہ آپ کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی اور آج کے بعد سے میری کوئی بہن یہ نہیں کہہ سکتی کہ میرا قرآن صحیح نہیں ہے، میری نماز صحیح نہیں ہے، مجھے کوئی بتانے والا نہیں ہے، مجھے کوئی سکھانے والا نہیں ہے. ہم نے آپ کو اپنا اللہ کا پیغام آپ تک پہنچا دیا. اب عمل کرنا یا نہ کرنا یہ آپ کی مرضی ہے. اللہ پاک ہم سب کو قبول کرے اور ہم سب کو اپنے دین کے لیے قبول کرے کہ ہم وقت نکال سکیں، ہم پڑھانے والے بنیں اور آپ پڑھنے والے بنیں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.